مسلم کی اور جامع ترمذی کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رکھا اگر کوئی شخص کسی بیمار کی عیادت کرے یا اپنے کسی مسلمان بھائی کی زیارت کرے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے منادی لگائی جاتی ہے، منادی اعلان کیا جاتا ہے کہ تم عمدہ رہو، کہ تم عمدہ ہوئے اور تمہارا چلنا عمدہ ہوا، تم اپنے لیے جنت میں تم نے گھر بنا لیا۔ تو جب ایک انسان کسی بیمار کو دیکھنے جاتا ہے یا کسی مسلمان بھائی سے ملنے جاتا ہے تو فرشتہ اعلان کرتا ہے اللہ کی طرف سے کہ تمہارا آنا عمدہ رہا، بہت بہتر سودا ہوا اور تم نے اپنے لیے جنت میں گھر بنا لیا۔ اور ایک گھر دنیا میں بنانا کتنا مشکل ہے آپ کو مجھے پتا ہے، جنت میں گھر تیار ہو جاتا ہے ایک مسلمان بھائی کے ملنے سے۔ تو زیارت کے آداب کا ضرور لحاظ رکھے تاکہ ہماری ملاقات اجر و ثواب بھی دے اور لوگ بھی پسند کرے ہمارا آنا اور ہمیں بھی پسند